السلام علیکم جی، تو آپ بحرین ویزا اسٹیٹس کس طرح چیک کریں گے؟ تو آج اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا۔ سب سے پہلے آپ لوگوں نے گوگل پہ جانا ہے، گوگل اوپن کرنا ہے اپنے فون میں۔ گوگل اوپن کرنے کے بعد آپ لوگوں نے سرچ کرنا ہے یہ بحرین ریزیڈنسی سروس پرمٹ چیک، جس طرح ایف ایس میں نے چیک کیا ہوا ہے۔ اس پہ میں کلک کرتا ہوں تو یہ آپ کے ساتھ اس طرح انٹر فیس آ جائے گا، یہ پیج اوپن ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد جو ہے یہ ایک منٹ، یہ دوبارہ گوگل آ گیا، یہ تھوڑا ایڈیٹنگ میں تھوڑا مسئلہ ہے۔ تو ابھی اس کے بعد جو ہے نا، جب آپ سرچ کریں گے تو یہ اوپن ہوگا ریزیڈنسی سروس۔ ٹھیک ہے، ریزیڈنسی سروس پہ آپ پھر کلک کریں گے تو آپ کے ساتھ ایک دوسرا پیج کھل جائے گا۔ تو آپ کے ساتھ ایک دوسرا پیج جب کھل جائے گا تو ایک منٹ، یہ اس طرح کا انٹرفیس آ جائے گا آپ کے پاس۔ تو اس کو اسکرول کر کے اوپر کی طرف لے کے جانا ہے۔ تو اس میں یہ آپشن جو ہے مینیج ریکویسٹ اینڈ ریزیڈنسیز، اس پہ آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، جب کلک کریں گے تو پھر اس کے بعد آپ نے یہ اسپیسیفک ریزیڈنسی پہ کلک کرنا ہے۔ اس پہ کلک کرنے کے بعد آپ اسکرول کریں گے اوپر کی طرف تو یہ بحرین پرسنل نمبر، اس پہ آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے۔ اس پہ کلک کرنے کے بعد پاسپورٹ نمبر آپ کو انٹر کرنا ہے اور سی پی آر نمبر، پرسنل نمبر مطلب سی پی آر نمبر آپ لوگوں نے سینڈ اس پہ انٹر کرنا ہے۔ وہ انٹر کرنے کے بعد سرچ کرو گے تو آپ کے پاس یہ آپ کا آ جائے گا۔ تو یہ پیج جب کھل جائے تو اس پہ ڈاؤن لوڈ کا آپشن ہے، یہ ڈاؤن لوڈ پہ آپ کلک کرو گے۔ ٹھیک ہے، تو آپ کے ساتھ جو آپ کی ریزیڈنسی ہے، جو ویزا ہے، جو بھی ہے، وہ ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا۔ یہاں پہ ڈاؤن لوڈ دوبارہ کلک کرو گے تو یہ آ جائے گا آپ کے پی ڈی ایف میں۔ ٹھیک ہے، پی ڈی ایف میں آپ جب اوپن کریں گے اس کو تو آپ کا جو ویزا اسٹیٹس ہے وہ آپ کو اس طرح شو کر لے گا۔ ٹھیک ہے، یہ میرا ویزا ہے، یہاں پہ ایشو ڈیٹ اور سب۔ جی، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس پہ میرا ایکسپائری ڈیٹ اور ایشو ڈیٹ سب کچھ لکھا ہوا ہے۔ تو آپ بھی اپنا اس طرح چیک کر سکتے ہیں۔ اگر ویڈیو پسند آ گئی ہو تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائم پہ مل جائے۔